अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आप सुन रहे हैं आसिम अंसारी को। लास्ट टाइम हमने डिस्कस किया था बायोलॉजी कि बायोलॉजी क्या है और उसकी मेन डिविजन्स कौन कौन सी हैं। तो हमने वहाँ पे देखा था कि लफ्ज़ जो बायोलॉजी है ये 2 ग्रीक वर्ड से लिया गया है, 2 यूनानी अल्फाज से। एक था बायो लिया गया है बायोस से, दूसरा है लोजी लिया गया है लोगोस से। बायोस का मतलब क्या होता है? बायोस का मतलब होता है जिंदगी यानी कि लाइफ। इसी तरह जो लोगोस है, लोगोस का मतलब क्या होता है? थॉट और रीजनिंग यानी कि सोचना और वजह तलाश करना। तो आज हम डिस्कस करेंगे बायोलॉजी की मेन जो है ब्रांचेस कौन कौन सी हैं। तो ब्रांचेस ऑफ बायोलॉजी में पहली ब्रांच इसकी है मॉर्फोलॉजी। मॉर्फोलॉजी क्या है? दिस ब्रांच डील्स विद द स्टडी ऑफ फॉर्म एंड स्ट्रक्चर ऑफ लिविंग ऑर्गेनिजम्स। इस शाख का ताल्लुक जानदारों की बनावट और साख्तों के मुतालिक है। इस शाख में हम देखते हैं कि जानदारों की बनावट क्या है और उनकी स्ट्रक्चर्स कैसी है, ठीक है, उनकी साख्त कैसी है। इसी तरह इसकी नेक्स्ट जो शाख है बायोलॉजी की वो है जी एनाटमी। एनाटमी में क्या होता है? द स्टडी ऑफ इंटरनल स्ट्रक्चर इज कॉल्ड एनाटमी। अगर आप किसी भी जानदारों की इंटरनल स्ट्रक्चर को स्टडी करते हैं, उनके अंदरूनी साख्तों का मुताला करते हैं, ठीक है, उनकी अंदरूनी जो है फॉर्म का मुताला करते हैं, तो उसको हम क्या कहते हैं? एनाटमी कहते हैं। इसी तरह नेक्स्ट इसकी जो ब्रांच है, नेक्स्ट इसकी ब्रांच है जी हिस्टोलॉजी। हिस्टोलॉजी में क्या किया जाता है? हिस्टोलॉजी जो है द माइक्रोस्कोपिक स्टडी ऑफ टिश्यूज। जानदारों के टिश्यूज का माइक्रोस्कोप की मदद से जो मुताला है उसको हम क्या कहते हैं? हिस्टोलॉजी कहते हैं। जानदारों के टिश्यूज का माइक्रोस्कोप की मदद से मुताला करना क्या कहलाता है जी? उसको हम क्या कहते हैं? हिस्टोलॉजी। इसी तरह नेक्स्ट इसकी ब्रांच है सेल बायोलॉजी। सेल बायोलॉजी में देखें क्या होता है? सेल बायोलॉजी जो है द स्टडी ऑफ द स्ट्रक्चर्स एंड फंक्शंस ऑफ सेल्स एंड सेल ऑर्गेनेल्स इज कॉल्ड, उसको हम क्या कहते हैं? सेल बायोलॉजी कहते हैं। सेल बायोलॉजी में सेल और सेल में पाए जाने वाले ऑर्गेनेल्स की साख्तों और अफ़आल का मुताला किया जाता है, इसको हम क्या कहते हैं? सेल बायोलॉजी। बायोलॉजी की इस शाख में यानी कि सेल बायोलॉजी में हम सेल की तकसीम यानी कि डिविजन्स का मुताला भी करते हैं कि एक सेल तकसीम कैसे होता है, उससे आगे नए सेल्स कैसे बनते हैं, इसका मुताला भी हम किस में करते हैं? इसको भी हम किस में स्टडी करते हैं? सेल बायोलॉजी में ही स्टडी करते हैं। नेक्स्ट इसकी ब्रांच है जी बायोलॉजी की, उसको हम कहते हैं फिजियोलॉजी। फिजियोलॉजी देखें क्या है? फिजियोलॉजी में दिस ब्रांच डील्स विद द स्टडी ऑफ द फंक्शंस ऑफ डिफरेंट पार्ट्स ऑफ लिविंग ऑर्गेनिजम्स। बायोलॉजी की इस शाख में हम क्या करते हैं? जानदारों के अजसाम के अंदर पाए जाने वाले मुख्तलिफ जो है ना अफ़आल के बारे में इल्म हासिल किया जाता है। इस शाख में जानदारों के जिस्म में सर अंजाम दिए जाने वाले अफ़आल के बारे में इल्म हासिल करते हैं फिजियोलॉजी में। जिस तरह देखिए हमारा सर्कुलेटरी सिस्टम है कैसे काम करता है, इसी तरह हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम कैसे काम करता है, इन तमाम का मुताला हम किस में करते हैं? इसका मुताला हम किस में करते हैं? फिजियोलॉजी में करते हैं। नेक्स्ट हमारे पास बायोलॉजी की शाख है जी, उसको हम कहते हैं जेनेटिक्स। स्टडी ऑफ जीन्स एंड देयर रोल्स इन इनहेरिटेंस इज कॉल्ड जेनेटिक्स। जेनेटिक्स में क्या होता है? जीन्स का मुताला किया जाता है और विरासत में इनके किरदार का इल्म भी जेनेटिक्स कहलाता है, यानी कि जीन्स का मुताला और विरासत में जीन्स का क्या किरदार होता है, इसके मुताले को हम क्या कहते हैं? इसके इल्म को हम क्या कहते हैं? जेनेटिक्स कहते हैं। यहाँ पे देखिए एक लफ्ज इस्तेमाल हुआ है इनहेरिटेंस। इनहेरिटेंस क्या होता है? इनहेरिटेंस मीन्स द ट्रांसमिशन ऑफ कैरेक्टर फ्रॉम वन जनरेशन टू द अदर। इनहेरिटेंस कहते हैं विरासत को। तो विरासत से क्या मुराद होता है? विरासत से मुराद खसूसियात का एक नस्ल से दूसरी नस्ल में मुंतकिल होता है। जिस तरह वालिदैन से बच्चों में खसूसियात मुंतकिल होती हैं, तो इसको हम क्या कहते हैं? इनहेरिटेंस कहते हैं। तो ये इनहेरिटेंस कैसे होती है, खसूसियात कैसे पास होती हैं फ्रॉम वन जनरेशन टू नेक्स्ट जनरेशन, जो है इसका मुताला भी हम किस में करते हैं? जेनेटिक्स में करते हैं। इस तरह नेक्स्ट हमारे पास बायोलॉजी की शाख है, उसको हम कहते हैं एम्ब्रियोलॉजी। तो एम्ब्रियोलॉजी में क्या होता है? इट इज द स्टडी ऑफ द डेवलपमेंट ऑफ एन एम्ब्रियो टू न्यू इंडिविजुअल्स। तो एम्ब्रियोलॉजी में क्या होता है? एम्ब्रियो से एक मुकम्मल जानदार बनने के अमल यानी कि डेवलपमेंट का मुताला क्या कहलाता है? यहाँ पे एम्ब्रियोलॉजी कहलाता है। यहाँ पे हम देखते हैं कि एम्ब्रियो के अंदर कौन कौन सी तब्दीलियां आती हैं और उसके बाद एक मुकम्मल जानदार बनता है, इसका मुताला हम किस में करते हैं? एम्ब्रियोलॉजी में करते हैं। इसी तरह नेक्स्ट हमारी शाख है जी टैक्सोनॉमी। बायोलॉजी की शाख कौन सी है जी? टैक्सोनॉमी। टैक्सोनॉमी में देखो क्या होता है? टैक्सोनॉमी जो है इट इज द स्टडी ऑफ द नेमिंग एंड क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिजम्स इनटू ग्रुप्स एंड सब ग्रुप्स। तो टैक्सोनॉमी में क्या होता है? टैक्सोनॉमी में जानदारों के साइंसी नाम रखने और उनकी ग्रुप्स और छोटे ग्रुप्स में ग्रुप बंदी यानी कि क्लासिफिकेशन का इल्म है। तो देखें बायोलॉजी की दुनिया में तमाम जानदार जितने भी हैं सबको जो है एक मखसूस साइंसी नाम से पुकारा जाता है। जिस तरह इंसान का देखें नाम कौन सा है साइंटिफिक, इसका नाम है जी होमो सैपियन, ठीक है। इसी तरह और देखें सरसों जो है, सरसों का साइंटिफिक नाम कौन सा होता है? ब्रासिका कैम्पेस्ट्रस। इसी तरह बाकी भी जितने भी जानदार हैं तमाम को एक मखसूस जो है ना साइंसी नाम से पुकारा जाता है। तो इसका इल्म किसमें हासिल किया जाता है? टैक्सोनॉमी में। टैक्सोनॉमी में हम जानदारों को साइंसी नाम देते हैं, उनके तरीकों को पढ़ते हैं और साथ साथ हम जानदारों को मुख्तलिफ ग्रुप्स और सब ग्रुप्स में जो तकसीम करते हैं उसका इल्म भी किसमें पढ़ते हैं? हम टैक्सोनॉमी में। क्लासिफिकेशन में हम देखते थे कि जानदारों को उनमें पाए जाने वाली खसूसियात के लिहाज से उनको मुख्तलिफ ग्रुपों में तकसीम किया जाता है। क्लासिफिकेशन क्या होती है कि
جانداروں کی جو خصوصیات ہیں ان کی بنیاد پہ آپ ان کو مختلف گروپوں میں تقسیم کرتے ہیں. تو یہ سب مطالعہ یعنی کہ جانداروں کو سائنسی نام دینا, ان کو گروپس اور سب گروپس میں تقسیم کرنا, اس کا مطالعہ ہم کس میں کرتے ہیں؟ ٹیکسانومی میں کرتے ہیں. اسی طرح نیکسٹ ہمارے پاس پلیونٹالوجی. اٹ از دی اسٹڈی آف فوسلز. پلیونٹالوجی کیا ہے؟ اسٹڈی آف فوسلز, یعنی کہ فوسلز کے مطالعے کو ہم کیا کہتے ہیں؟ پلیونٹالوجی کہتے ہیں. تو یہاں پہ دیکھیں فوسلز کیا ہوتے ہیں. فوسلز آر دی ریمینز آف ایکسٹنکٹ آرگنزمز. یہ فوسل سے مراد کیا ہوتے ہیں؟ ناپید ہو چکے جانداروں کی باقیات ہیں, یعنی کہ ایسے جاندار جو اب نہیں رہے, جو کئی سال پہلے پائے جاتے تھے اور اب ان کی صرف باقیات باقی بچی ہیں. ٹھیک ہے, کچھ اعضاء باقی بچے ہیں, تو ان کو ہم کیا کہتے ہیں؟ ان کو ہم فوسلز کہتے ہیں. ٹھیک ہے, تو فوسلز کوئی بھی آثار ہو سکتے ہیں جن سے ہمیں پرانے جانداروں کے متعلق جو ہے علم حاصل کرنے میں مدد ملتی ہے. نیکسٹ ہمارے پاس بایولوجی کی شاخ ہے جی انوائرمنٹل بایولوجی. It deals with the study of the interactions between the organisms and their environment. Environmental biology میں ہم دیکھتے ہیں کہ جانداروں ان کے ماحول کے درمیان باہمی تعلق کیا ہوتا ہے. جانداروں اور ان کے ماحول کے درمیان باہمی عمل کا مطالعہ ہم کس میں کرتے ہیں؟ ماحولیاتی یعنی کہ انوائرمنٹل بیولوجی میں کرتے ہیں. اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ جانداروں کا ماحول کے ساتھ کیا تعلق ہے, جاندار ماحول کو کیا دے رہے ہیں اور ماحول جانداروں کو کیا دے رہے ہیں, یعنی کہ ان دونوں کا آپس میں کیا ریلیشن ہے. اس کو ہم کس میں پڑھتے ہیں؟ انوائرمنٹل بیولوجی میں پڑھتے ہیں. ہم یہاں پہ دیکھتے ہیں کہ جانداروں نے ماحول کو کس طرح متاثر کیا ہے اور ماحول جو ہے جانداروں کو کیسے متاثر کر رہا ہے. یہ تمام جتنے بھی یہاں پہ اس طرح کے ریلیشنز ہیں اس کو ہم کس میں اسٹڈی کرتے ہیں؟ انوائرمنٹل بایولوجی میں کرتے ہیں. نیکسٹ ہمارے پاس بایولوجی کی شاخ ہے جی سوشیو بیولوجی. سوشیو بیولوجی میں ہم کیا کرتے ہیں؟ دی برانچ ڈیلز ود دی اسٹڈی آف سوشل بیہیویئر آف دی اینیملز دیٹ میک سوسائٹیز. سوشیو بیولوجی میں ہم ان جانداروں کا مطالعہ کرتے ہیں جو سوسائٹیز بنا کے رہتے ہیں, جو معاشرے بنا کے رہتے ہیں. یہ شاخ ان جانوروں کے معاشرتی رویوں سے متعلق ہے جو معاشرے یعنی کہ سوسائٹیز بنا کے رہتے ہیں, جو الگ تھلگ نہیں رہتے بلکہ کیا کرتے ہیں؟ آپس میں ملتے ہیں, معاشرے بناتے ہیں, سوسائٹیز بناتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ ان کا رویہ کیا ہوتا ہے, وہ کیسے میل جول کرتے ہیں, کیسے ایک دوسرے کے ساتھ لین دین کرتے ہیں. ان تمام کا مطالعہ ہم کس میں کرتے ہیں؟ سوشیو بیولوجی میں کرتے ہیں. نیکسٹ ہمارے پاس بیولوجی کی شاخ ہے جی پیراسائٹولوجی. تو پیراسائٹولوجی میں دیکھیں کیا ہوتا ہے؟ پیراسائٹولوجی دس برانچ جو ہے ڈیلز ود دی اسٹڈی آف پیراسائٹ. بیولوجی کی اس شاخ کا تعلق اس کے ساتھ ہے؟ پیراسائٹ کے ساتھ ہے. یہ شاخ پیراسائٹس کے علم کے متعلق ہے. واٹ از پیراسائٹ؟ پیراسائٹ کیا ہوتے ہیں؟ پیراسائٹس آر دی آرگنزمز دیٹ ٹیک فوڈ اینڈ شیلٹر فرام لیونگ ہوسٹ ان ریٹرن ہارم دیم. پیراسائٹ ایسے جاندار ہیں جو دوسرے زندہ جانداروں سے کیا کرتے ہیں؟ خوراک اور رہنے کی جگہ لیتے ہیں اور بدلے میں ان کو کیا کرتے ہیں؟ نقصان پہنچاتے ہیں. اب یہاں پہ دیکھیں دو لفظ یہاں پہ استعمال ہوئے ہیں. ایک یہاں پہ استعمال ہوا ہے ہوسٹ. ٹھیک, اب یہ ہوسٹ کیا ہوتا ہے؟ ہوسٹ ایسے جاندار جن کے اوپر پیراسائٹ رہتے ہیں ان کو ہم کیا کہتے ہیں؟ ہوسٹ کہتے ہیں. یہ ہوسٹ جو ہوتے ہیں یہ پیراسائٹ کو خوراک دیتے ہیں, رہنے کی جگہ دیتے ہیں. اور پیراسائٹ وہ جاندار ہوتے ہیں جو کسی ہوسٹ کے اوپر رہتے ہیں اور بدلے میں ان سے خوراک بھی لیتے ہیں, رہنے کی جگہ بھی لیتے ہیں اور بدلے میں ان کو نقصان بھی پہنچاتے ہیں. مثال کے طور پہ مختلف پیراسائٹ میں جس طرح دیکھیں یہ جونکس ہو گئے, جوئیں ہو گئی. ٹھیک ہے, یہ کیا کرتی ہیں؟ یہ انسانوں کے جسم میں رہتے بھی ہیں. ٹھیک ہے, جوئیں وغیرہ جو ہیں ان سے رہنے کی جگہ بھی لے رہی ہیں اور بدلے میں کیا کر رہی ہیں؟ ان کو یہ نقصان بھی پہنچا رہی ہیں. ٹھیک ہے, تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ پیراسائٹ کہتے ہیں. ہر وہ جاندار جو کسی دوسرے جاندار کے جسم کے اندر یا جسم کے باہر اس کے اوپر رہتا ہے, وہاں سے کھانے کی چیزیں بھی لیتا ہے, رہنے کی جگہ بھی لیتا ہے اور بدلے میں ان کو نقصان پہنچاتا ہے. تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ پیراسائٹ کہتے ہیں. تو پیراسائٹ کا جو لائف سائیکل ہے, اس کا جو رویہ ہے, اس کا جو بیہیویئر ہے, وہ کیسے رہتا ہے, کیسے زندگی گزارتا ہے, اس کا مطالعہ ہم کس میں کرتے ہیں؟ پیراسائٹولوجی میں کرتے ہیں. نیکسٹ ہمارے پاس بیولوجی کی شاخ ہے جی بایو ٹیکنالوجی. اٹ ڈیلز ود دی پریکٹیکل ایپلیکیشن آف لیونگ آرگنزمز ٹو میک سبسٹانس فار دی ویلفیئر آف مین کائنڈ. اب اس میں کیا کیا رہتا ہے؟ اس کا تعلق جانداروں سے ایسے مادے حاصل کرنے سے جن سے انسانیت کو فائدہ پہنچتا ہے. بایو ٹیکنالوجی میں ہم مائکرو آرگنزم سے ایسے مادے حاصل کرتے ہیں جن سے انسان کو فائدہ پہنچتا ہے. مثال کے طور پہ دیکھیں یہاں پہ دیکھیں آپ دہی بناتے ہیں, تو دہی جو ہے یہ کس سے بنتا ہے؟ بیکٹیریا سے بنتا ہے. تو بیکٹیریا کو آپ استعمال کر کے انسان کے فائدے کے لیے چیز بنا رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو اس طرح کا جو مطالعہ ہوتا ہے اس کو ہم کس میں اسٹڈی کرتے ہیں؟ بایو ٹیکنالوجی میں کرتے ہیں, جس میں انسان کی فلاح کے لیے, انسان کے فائدے کے لیے جانداروں کو استعمال کر کے مختلف جو ہے نا آپ پروڈکٹس بناتے ہیں. تو اس کا مطالعہ ہم کس میں کرتے ہیں؟ بایو ٹیکنالوجی میں کرتے ہیں. نیکسٹ ہمارے پاس بیولوجی کی شاخ ہے جی امیونالوجی. یہ جانوروں کے مدافعتی نظام یعنی کہ امیون سسٹم کا علم ہے. اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ انسان کا امیون سسٹم کیسا ہے, وہ کیسے کام کرتا ہے. یہ امیون سسٹم کیا ہوتا ہے؟ یہ امیون سسٹم ایک ایسا سسٹم ہے جو جسم میں نقصان دہ مائکرو آرگنزمز کے خلاف کیا کرتا ہے جی؟ دفاع کرتا ہے. It is the study of the immune system of animals which defends the body against invading microbes. یہ جانوروں کے مدافعتی نظام یعنی کہ امیون سسٹم کا علم ہے جو جسم میں نقصان دہ مائکرو آرگنزمز کے خلاف کیا کرتا ہے جی؟ دفاع کرتا ہے. اینٹومالوجی. اٹ از دی اسٹڈی آف انسیکٹ. یہ حشرات کے مطالعے سے
اس کا تعلق ہے. یعنی کہ آپ یہ کہہ لیں کہ اگر آپ حشرات کے لائف سائیکل کو دیکھ رہے ہیں, ٹھیک ہے, اس کو آپ اسٹڈی کر رہے ہیں, تو اس کو ہم کس میں کرتے ہیں, بایولوجی کی شاخ میں اینٹومالوجی میں کرتے ہیں. اسی طرح نیکسٹ ہمارے پاس اس کی شاخ ہے جی فارماکالوجی. فارماکالوجی میں کیا ہوتا ہے, اٹ از دی اسٹڈی آف ڈرگس اینڈ دیئر ایفیکٹس آن دی سسٹم آف ہیومن باڈی. ادویات اور جانوروں کے جسم پر ان کے اثرات کا علم فارماکالوجی میں حاصل کیا جاتا ہے. ادویات کیسے جو ہے جانداروں کے جسموں کے اوپر عمل کرتی ہیں, ٹھیک ہے, کس طرح ان کا جو ہے نا آگے جا کے اثر انداز ہوتی ہیں وہ جانداروں کے سسٹم کے اوپر, اس کا مطالعہ ہم کس میں کرتے ہیں, فارماکالوجی میں کرتے ہیں. اس طرح نیکسٹ ایک اور ہمارے پاس شاخ ہے, اس کو ہم کہتے ہیں مالیکولر بایولوجی. مالیکولر بایولوجی مینس بایو کیمسٹری, اس کو بایو کیمسٹری بھی کہہ سکتے ہیں. ڈیلز ود دی اسٹڈی آف دی مالیکولز آف لائف, واٹر, پروٹینز, کاربوہائیڈریٹس, لائپڈس اینڈ نیوکلیک ایسڈ. مالیکولر بایولوجی سے مراد کیا ہوتا ہے, زندگی کے مالیکولز, مثلا پانی, پروٹینز, کاربوہائیڈریٹس, لائپڈس اور نیوکلیک ایسڈس کے بارے میں علم حاصل کرنا ہے.